اے اللہ ہماری جھولیاں تو بھی پھٹی ہوئی ہیں، اے اللہ ہمارا تو برتن بھی ٹوٹا ہوا ہے، اے اللہ ہم پورے سراپا فقیر ہیں، اے میرے مولا ایک فقیر مانتا ہوا، ایک اندھا فقیر مانتا ہوا، اے اللہ مانگتے وہ مسجد پہ پہنچ گیا، مسجد میں پہنچ کر اس نے آواز لگائی کچھ دے دو، بہت دیر تک وہ مسجد کے دروازے پر مانتا رہا، تو اندر سے کسی نے آواز لگا کے کہا کہ وہ بابا یہ مسجد ہے یہاں تجھے کوئی آواز نہیں دے گا، وہ فقیر سوچ میں پڑ گیا، پھر اس فقیر نے زور سے کہا کہ جب میں بھٹکتے خدا کے دربار میں آ گیا ہوں، اب میں اس پیالے کو توڑتا ہوں، اب جب میں رب کے دربار میں آ گیا تو وہ میری مدد کرے گا، اے میرے مولا ہم بھی مانگتے تیرے دربار میں آ گئے، اے اللہ تیرے دربار میں آ گئے، ہم نے بھی پیالہ توڑ دیا کہ اب ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں، اے میرے مولا اب تو ہی دے گا، اے میرے مولا تو ہی معاف کرے گا، اے میرے اللہ ہم فقیروں کو اب دے دے، اے میرے مولا ہم کہیں نہیں جائیں گے تجھ سے ہی مانگیں گے، تو نہیں دے گا تب بھی تجھ سے مانگیں گے، اے اللہ تب بھی تجھ سے مانگیں گے، اے میرے مولا تب بھی تجھ سے مانگیں گے، تو مغفرت نہیں دے گا تب بھی تجھ سے مانگیں گے، تو جہنم میں ڈالے گا تب بھی تجھ سے مانگیں گے، کیونکہ میرے مولا تیرے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں ہے، اللہ تیرے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں ہے، اے اللہ سب فقیر ہیں تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اے اللہ سب فقیر ہیں تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، سب محتاج ہیں تو دینے والا ہے، اے میرے مولا ہم بھی بھٹکتے تیرے دربار میں آ گئے، اے میرے مولا ہم بھی بھٹکتے تیرے دربار میں آ گئے، اے میرے مولا سن لے، اے میرے مولا سن لے، تو سن لے گا اللہ تیرا کچھ نہیں جائے گا، اے اللہ تیری جنت تو بہت بڑی ہے، اے اللہ تو جنت کے کسی کونے میں ڈال دے گا، تجھ سے پوچھنے والا نہیں ہے، اے اللہ معاف فرما دے، لیکن اللہ رمضان میں تو پڑھ لی، اللہ رمضان میں تو نمازیں پڑھی ہیں،